السلام علیکم، میرا نام محمد عمران جی، میں کہتا ہوں سارے پہ میرا یوٹیوب چینل عمر پور ٹی وی۔ اچھا ناظرین، آج سویرے سویرے اٹھی کے نا پہلے پہلے اللہ کا کام کے اللہ کا کام کر کے ول اج یہ نا کام کتے سے سا زندگی میں یہ نا کام اسا کری کتا بھی کہ نہیں اج ول پہ سے انشاءاللہ تو کو کام لکھنے سے کہ جرا سا کتے، لیکن تو ہڑی کھا نہیں سکے ہوں ٹائم، لیکن ہن جرا ہے او تھوڑا بہت بچا ودے انشاءاللہ ہن تو کو لکھنے سے، کیونکہ تسا کل میری شارٹ ویڈیو بھی دیکھ دیو سی مزید تسا رات یوٹیوب تے، تو ہن بھی مزید بھی آئی ہے تھوڑا جہا بچہ ودا ہے وہ کو ہوں کلیئر کرنے پیسے ان شاء اللہ کلیئر کر کے وہ بھی تو کو میں لکھے نا، بلکہ تو کو لکھے نہیں سے کہ وہ کلیئر اصا کی میں کرنے پیسے، ٹھیک ہے ناظرین، تو کو ہوں میں لکھے نا پیا۔ ناظرین پہلے پہلے نماز پڑھیے، سویرے سویرے اٹھیے نماز پڑھتے ول آیا پہ کہیں لاتھیے کہاڑ شہاڑے چی ودن اصا چاہ کے پہلے ایک کپیے کپ ٹوک تے سارے مطلب سیالے کا بالن وغیرہ کہنا ہی، کیونکہ کل شام کو ایک کپیا ہی تو دکھایا ویڈیو کے جڑے ڈٹھا یہ چکینے پہ آن یک ہے یہ وال سویرے سویرے کپ تے ایک اصا کٹھا کر کے دے یہ وال ہونی نے مطلب جڑے تو ساول وغیرہ ہی یہ ہوں لہنے پیسے ہے بھی ساوا جڑا سکھ سی وال ان شاء اللہ بل سی یہ بھی درخت شرین دا کہیں کو پتہ ہو سی اور کہیں کو پتہ کیا نہ ہو سی اے بھرا میرا کھلا پہ بھائی یہ جرا نا تو کی ہاں شیشم اردو جی کو شیشم سے دینن ہاں ملیر میرا دے کو شیشم سے دینن اردو ہے ہاں اے ہون سے یہ بھی کپے نے ٹکنے ودن اے دی کر لیا ودن اے وال مامو جی اور بھائی نال کڑن نے سنے کڑن بھائی این کپڑا این کپڑا اے ابو اور بھائی نال دے لال لگ مشورہ دے نے کڑن تو کو نظر ہم دے پے وسن سارے علاقے دے مکوڑے بھی بڑے زور دن، کیونکہ میں کون پٹ کے دین اے تو کو نظر ہم دے پے وسن بڑے زور دے مکوڑے نی گجرا سا کڈیا نا منڈو بڑا ان دا گھر ان دے منڈے چ مزید تو ای جڈ دے نظر ہم سن لکڑ تے اے دیکھو اج دی ماشاءاللہ ویڈیو بہت اچھی بڑھ سی، تسا میرے نال جڑے رہوے اور لائک کمنٹ تسا کرنا نہ بھولے، اور جڑے نویں ویور آئے ہوئے میرے چینل تے سبسکرائب کرے لائک کرے اور گھنٹی دے نشان کو پریس لازمی کرے، کیونکہ ہر ایک نویں آنے والی ویڈیو تمہارے تک پہنچ سکے۔ ایسے کام تے لگے پین وال ماشاء اللہ دے دی والا جی نے دی بھائی جوانی زندگی پہلے درخت سٹی گڑے سے دیہات بہت اچھا نظریہ ہے اور دیکھا تو بھائی بہت دل خوش تھی نے جرا بندہ دے دے بہت اچھا ماحول ہے ماشاء اللہ بہت اچھا ماحول ہے تا سویرے سویرے اٹھیا اے میں گھومیا پھریا وا دا اے سویرے سویرے لٹے وے اے میرا ماما آیا وا دے وے اے زمین بڑا ماں کنک واسطے اے تو نظر آندی پیو سے گڈی وغیرہ جیسا کہ آپ کو پتا ہے میں تم کو دسا رہا ہوں کہ ملیر میں بھائی میرا تھک کے ایڈیا آ گیا ہے اور ماما میرا ہوں کام کر رہا ہے، اور میری اردو آپ کو چنگی لگی ہو تو کمنٹ دے بچ میرے کو لازمی دسے ہے بھرا میرا لی چھوٹا بال ہے لوڈے کم
subscribe to my channel and also press this bell icon. ماشاءاللہ تو چمت یہ کہ لگن اور سورج بھی بہو ماشاءاللہ نال آ گئے چنگا بلا ڈی تھی گئے اے ہن کٹی جئے اے ہن جلدے پے سن بے امب وی کل او کپیا س پر پے ہن اے شریک پے سے او امب سکا اے شری ہن جلدے پے سے انشاءاللہ بے اے امب او کپیا پے اور جول کے اونی بھی منڈی شنڈی دے دے سے او کیا مطلب ا دے سا کو بھائی کپی نی نی بھی کپی نا کیا مطلب ہے کیا طرح پروسس ہے کلیئر تھی نی نی بھی تھی نا ٹھیک ہے ناظر جلدے پے سے ایسے بھرا میرا تو ماما میرا گھلی ہوتا نہیں کو تو آپ کو ڈیرا آکھے امب میں ہوں آئے گھلی ہوتا یہ جلدہ سے انہیں ہیلپ کرنے سے تھوڑی بہت ہی حالی کیمرے کو کھیسے پہنے سے انشاءاللہ والتوار نے رابطہ رکھے نا میں تھوڑا جی ہے یہ مطلب چلو جاڑ وغیرہ بچی پی ہی نہیں ہوں ماشاء اللہ جاڑ بھی کاٹ کے دیتے ہوں جلدے پہ سے بے پروسیس ہے انشاءاللہ او بھی ان کلیئر کرنے سے اور دے سے وہ سارے نے کلیئر تھی نہیں تھی حالی الحمد للہ اور کامیاب تھی میرے سے پاس تھی میرے سے ہر ٹیسٹ چوں ہوں جل کے دے دیں اگا بھائی ناظرین اور اے دڈیے ماشاءاللہ لکڑ بہو تقریبا اے مان ڈیڑھ مان دی اے کون چات ہے گھر جلنے اور گھر بہو پر رہے ماشاءاللہ جل دے سے چینے سے کچھ چاہت ہوں گھر پچینے سے دے تو چو دی یا نہیں چو دی یا مشورہ وغیرہ کرنے رہے کھڑے بھائی کچھ چاہوں یا نہ چاہوں ٹھیک ہے ناظرین چاہیے ہم دے نا لکڑ ہے جری مچے نا پہ ہم لکڑ ہے یہ چاہیے ہم دے ہم ملیر میرا جل دا پہ گھر یہ دے تو پوچھ دا ہے یا تو اٹھا نہیں پوچھ دا اچھا ناظرین تو آپ کو میری ویڈیو چنگی لگی ہوئے نا تو سن لائک کمنٹ کر کے نا تو سن میرے کو لازمی دسے ہے کیونکہ یہ ویڈیو ہوتا میں کرنا پہ تھی اینڈ کیونکہ اگر کم چنگا بھلا کرنا ہے لیکن یار مجبوری ہونی ہے کہ ویڈیو بھی بڑھاونی پوندی اور کم بھی گھر دے کرنے پوندا تو ہن ایتھے کہ اسا اپنے ویڈیو دا کرنے سے تھوڑا جا اینڈ اور تھوڑا جل دے ویسے تو دکھنے سے دڈی کتھا کر کے مزید اینڈ بھلا کرن دے سے سمجھا کرو ملے روک دا ودی ملے روک دا ودی ہن جو تم دکھاوا رکھ کے کمرے دے وچ ہے اے لاتی ہے دڈی تو کو نظر آمدی پیو سے مزید بیا بھی لکڑی لاتے لیکن اے لاتی ہے دڈی ٹھیک ہے ہن کلر تھی گیا نا اپ ہے اے ہن تول تے نکل دے ویسی پیا کیونکہ ہن بیا بھی ماشاءاللہ کام بھی کرنا ہے ٹھیک ہے بیا لکڑی شکڑی پین مے ہر جری چار پے تے بہانا اور تے باہر تھوڑا نال بال ولاگ ڈنڈ کرنا انشاءاللہ بال ویسا پے مے بھائی ویورو تو کو ماشاءاللہ کہ اچھی تو کو ویڈیو لگی ہوے تو میرے چینل کو لائک کمنٹ کرن بالکل بھی تسا نہ بھولے پے کیونکہ تھوڑا پھر اپ محنتی ہے کیونکہ تو کو پتہ ہے کہ تو کو میں کمپلیٹ جھاڑے دی ویڈیو بڑا نہیں دکھا سکدا کیونکہ دکھا سکدا او دیوار کے جڑن میں کو مطلب کم میں چونکہ چھٹی اور میں کم میں مزدوری وغیرہ تے کری کر رہا کیونکہ اپنا ذاتی کم ہے علی کی فصل جھاڑن اے بھی کام کرنا پوندے اور دوجے کرنا پوندے کنے مطلب چھٹی پیو درخت نہ کپی نہ جڑے کپی نے پے ٹھیک ہے یہ ولاگ کرنے پیسے تھی اینڈ انشاءاللہ تک ملسی نیکسٹ ولاگ ہے جرے میرے نویں ویور آئے موسٹ ویلکم ٹھیک ہے تو میرے چینل کو لائک کمنٹ کرنا تو سب بالکل نہ بھولے پہ انشاءاللہ تک میں ملتا نیکسٹ ویڈیو دے بچ ٹھیک ہے کمنٹ دے بھائی ملازمی اپنی رائے بکی میں کم تھے سارا ٹھیک ہے ماشاءاللہ